बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं लाहौर न्यूज़। मैं हूं मोहम्मद नोमा और मैं हूं सवेरा खालिद। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का आगाज़ इस अहम खबर के साथ। किस्मों के तदारुक के लिए पंजाब हुकूमत का 28 नवंबर को मसनूई बारिश बरसाने का फैसला। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर मसनूई बारिश बरसाने के हवाले से अहम इजलास। तमाम एक्सपर्ट्स ने मसनूई बारिश के हवाले से अपनी अपनी राय दी। इजलास की सदारत वज़ीर माहौलियात पंजाब बिलाल अफजल ने की। पंजाब हुकूमत की जानिब से ये अहम इकदाम सामने आया है। अहवाल जानते हैं, सजाद हुसैन हमारे साथ हैं। जी सजाद, बताइए। जी बिल्कुल, वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की हिदायत पर स्मोक के तदारक के लिए मसनूई बारिश बरसाने के हवाले से इजलास में 28 से 29 नवंबर को मसनूई बारिश बरसाने का जो है वो प्रोग्राम तश्कील दिया गया है और इस हवाले से एक्सपर्ट की कमेटी तश्कील देकर लाहौर में मसनूई बारिश बरसाने का तजर्बा किया जाएगा। ये फैसला जो है थोड़ी देर कबल जो है वजीर माहौलियात बिलाल अफजल और वजीर एजुकेशन मंसूर कादर की जेर सदारत इजलास में किया गया है। इजलास के अंदर डॉक्टर जफर इकबाल एडिशनल डायरेक्टर जनरल एनवायरनमेंट माहौलियात, डॉक्टर नजमुल हसन भावलपुर से जो है यूनिवर्सिटी से एक्सपर्ट थे। इसी तरह इस्लामिया यूनिवर्सिटी से डॉक्टर तनवीर जो है उन्होंने शिरकत की है और इसी तरह मेट्रोलॉजिस्ट जो है वो चौधरी असलम उन्होंने शिरकत की है। जबकि पंजाब यूनिवर्सिटी से डॉक्टर मुनव्वर साबर ने इजलास में अपनी अपनी राय दी है। राय में ये कहा गया है कि 29 नवंबर को जो है लाहौर के अंदर जो है वो बादलों का क्लाउड मौजूद होगा और उम्मीद की जा रही है कि उसके बाद जो है वो लाहौर में बारिश बरसेगी। लेकिन बारिश का तजर्बा करने के लिए उससे एक दिन कबल 28 नवंबर को जो है ये स्टेप लिया जाएगा। अभी तक ये फैसला नहीं किया गया है क्योंकि एक्सपर्टीज ने दी है, किसी ने अपनी राय दी है, किसी ने फिजिक्स के हवाले से दी है, किसी ने केमिकल छिड़कने से हवाले से, किसी ने बर्फ छिड़कने के हवाले से और किसी ने नए कोई तरीकाकार पर जो है वो बहस की है। इस हवाले से अभी फैसला होना बाकी है कि किस तरीके से जो है बारिश बरसाई जाएगी। लेकिन ये कंफर्म कर दिया गया है मिनिस्टर्स की जानिब से कि 29 नवंबर 28 और 29 नवंबर को क्लाउड जो बरसात का आ रहा है बारिश का उसको उससे कबल जो है वो लाहौर के अंदर बरसाने के लिए जो है वो 28 नवंबर जो है वो अहम दिन है और 28 नवंबर को मसनूई बारिश बरसाने का जो है अहम इक़दाम जो है वो उठाया जाएगा। जी ठीक है सजाद, तफसीलात बताने के लिए बहुत शुक्रिया। खबर यह है कि एलडीए में बड़े पैमाने पर उखाड़ पछाड़। डिप्टी डायरेक्टर सरमद ज़मीर खान को डिप्टी डायरेक्टर लैंड एक्विजिशन का इजाफी चार्ज दे दिया गया। असिस्टेंट डायरेक्टर हाउसिंग 9 कंवल कयूब डायरेक्टोरेट हाउसिंग 1 में तैनात। असिस्टेंट डायरेक्टर मोहम्मद आदिल को डायरेक्टोरेट टाउन प्लानिंग जोन 1 में तैनात कर दिया गया है। इसी पर हमें ज्वाइन किया है ज़ैनुल आबिदीन ने, मजीद तफसीलात उनसे जानेंगे। जी ज़ैन, बताइए। ये एलडीए में 24 अफसरान के तकर्रो तबादले कर दिए गए हैं, जिसमें जनरल कैडर के 14 जबकि शोबा इंजीनियरिंग के 10 अफसरान के तबादले किए गए हैं। इसके अलावा जो नोटिफिकेशन जारी किया गया है उसके मुताबिक डेपुटेशन ऑफिसर कलीम यूसुफ को डायरेक्टर एसटीसी तैनात कर दिया गया है। नोटिफिकेशन की रूह से डिप्टी डायरेक्टर सरमद ज़मीर खान को डिप्टी डायरेक्टर लैंड एक्विजिशन का इजाफी चार्ज दिया गया। डिप्टी डायरेक्टर हाउसिंग 9 अब्दुल वाहिद को डिप्टी डायरेक्टर हाउसिंग 12 का इजाफी चार्ज दे दिया गया। इसके अलावा मुतअद्दिद असिस्टेंट डायरेक्टर के तबादले किए गए हैं, जिसमें असिस्टेंट डायरेक्टर नुमान अशरफ को असिस्टेंट डायरेक्टर हाउसिंग 12 तैनात कर दिया गया है। असिस्टेंट डायरेक्टर 1 विंडो महमूद अहमद भट्ट को असिस्टेंट डायरेक्टर हाउसिंग 4 का इजाफी चार्ज दे दिया गया। असिस्टेंट डायरेक्टर स्टोर अक्सा परवेज का तबादला करके इन्हें हाउसिंग 3 में तैनात कर दिया है। असिस्टेंट डायरेक्टर राय दिलावर खान को असिस्टेंट डायरेक्टर स्टोर का इजाफी चार्ज दे दिया गया। इसके अलावा एलडीए के 7 असिस्टेंट डायरेक्टर इंजीनियरिंग की खिदमात चीफ इंजीनियर 1 की डिस्पोजल पर दे दी गई हैं, जबकि नोटिफिकेशन के मुताबिक एलडीए के 3 असिस्टेंट डायरेक्टर इंजीनियरिंग की खिदमात चीफ इंजीनियर 2 की डिस्पोजल पर दे दी गई हैं। ठीक है, ज़ैनुल आबिदीन अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। मुस्लिम लीग नून का नौजवानों को टिकट देने से मुतालिक अहम फैसला सामने आया। मुल्क की तारीख के मुश्किल तरीन इंतखाबात होने जा रहे हैं। हमजा शहबाज कहते हैं कि नौजवानों को एक बड़ी तादाद
मुस्लिम लीग नून के साथ है। जिन लोगों को टिकट नहीं मिलेगा उनको अच्छे ओहदों पर फाइज करेंगे। अच्छे ओहदों पर फाइज किया जाएगा, यह अहम डिसीजन सामने आया है मुस्लिम लीग नून की जानिब से। इसी पर बात करेंगे। डेप्टी ब्यूरो चीफ हसन रजा हमारे साथ हैं। हसन, बताइए मजीद क्या अहम फैसले किए गए? देखिए, मुस्लिम लीग नून के मरकजी रहनुमा और साबिक वज़ीर आला पंजाब मोहम्मद शहबाज शरीफ ने साथियों से बातचीत करते हुए कहा कि मुल्क की तारीख के मुश्किल तरीन इंतखाबात होने जा रहे हैं। सब कुछ देखना होगा। जहाँ पर पार्टी समझेगी नौजवानों को टिकट देनी चाहिए वहाँ पर टिकट देंगे। जिन नौजवानों को टिकट नहीं मिलेगा उनको अच्छे ओहदों पर फाइज करेंगे। नौजवानों को इंगेज किया जाएगा ताकि उनसे काम लिया जाए, कामों में शामिल किया जाए। तो जब तक मुस्बत कामों में शामिल नहीं किया जाएगा उस वक्त तक नौजवान आगे नहीं निकल सकते। नौजवानों की एक बड़ी तादाद मुस्लिम लीग नून के साथ खड़ी है। नौजवान तबका सिर्फ मुस्लिम लीग नून के साथ खड़ा है। हमजा शहबाज शरीफ का कहना था कि तहरीक इंसाफ की जानिब से जिस तरह गालम गलोच घटिया जुबान का इस्तेमाल किया गया, मनफी सियासत की थी, वो देखकर नौजवान तंग आ चुके हैं। नौजवान अब किसी सियासी जमात को ऐसी सपोर्ट नहीं करेंगे जो गालम गलोच, मनफी और इंतशार की सियासत का कायल हो। रियाजी हुकूमत ने नौजवान तबके को जहाँ मायूस किया वहाँ मनफी सोच गालम गलोच पर लगा दिया, जिससे नौजवान तबके समेत पूरे मुआशरे को बहुत नुकसान हुआ है। हमजा शहबाज शरीफ ने कहा, नौजवान नस्ल को जितना नुकसान तहरीक इंसाफ की हुकूमत से हुआ इसकी माजी में मिसाल नहीं मिलती। इक़्तिदार में आकर नौजवान नस्ल को बेहतर बनाने और ये सारा गालम गलोच और इंतशार के मामला को खत्म करने के लिए हर मुमकिन किरदार अदा करेंगे। हर मुमकिन किरदार अदा करेंगे। हसन, अपडेट करने के लिए बहुत शुक्रिया। खबर यह है कि DIG इन्वेस्टिगेशन इमरान किश्वर की ज़ेर सदारत इजलास तब्दीली तफ्तीश बोर्ड में कत्ल, इग़वा और चेक डिसऑनर के 10 मुकदमात ज़ेर बहस आए। तफ्तीशी अफसरान और फरीक़ैन ने अपने अपने मौक़िफ़ से अफसरान को आगाह किया। दौरान तफ्तीश मेरिट पर समझौता किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, ये फैसला सामने आया है। मज़ीद तफसीलात जानने के लिए बात करेंगे मुदस्सिर हुसैन से। जी मुदस्सिर, बताइए। जी बिल्कुल, DIG इन्वेस्टिगेशन इमरान किश्वर की सदारत तब्दीली तफ्तीश बोर्ड का जो है वो इनकाद किया गया। तब्दीली तफ्तीश सेकंड बोर्ड में DIG इन्वेस्टिगेशन समेत दीगर अफसरान ने जो शिरकत की। तब्दीली तफ्तीश बोर्ड में कत्ल, अगवा, डकैती, इसके अलावा चोरी और चेक डिसऑनर के 10 मुकदमात ज़ेर बहस आए। तब्दीली तफ्तीश बोर्ड में तफ्तीशी अफसरान और फरीक़ैन ने अपने अपने मौक़िफ़ से अफसरान को आगाह किया। बशारत अली कत्ल के मुकदमे में जो है वो तफ्तीश तब्दील करवाने के लिए पेश हुआ। इसके अलावा मोहम्मद नबील अगवा, जबकि इमरान यूनुस और रहीम कदीर धोखाधड़ी के मुकदमात की तब्दीली तफ्तीश के लिए DIG इन्वेस्टिगेशन और बोर्ड के सामने पेश हुए। बोर्ड में अफसरान ने दोनों फरीक़ान को सुनने के बाद तब्दीली तफ्तीश से मुतल्लिक़ अहकामात जारी किए। DIG इन्वेस्टिगेशन इमरान किश्वर ने चंद मुकदमात में नाक़िस तफ्तीश करने पर तफ्तीशी अफसरान को वार्निंग दी और शोकाज नोटिस भी जारी किए। इस वजह से DIG इन्वेस्टिगेशन इमरान किश्वर का ये कहना है कि दौरान तफ्तीश मेरिट पर समझौता नहीं किया जाएगा। उनका कहना था कि नाहल और निकम्मे जो तफ्तीशी अफसरान हैं उनकी महकमे में कोई जगह नहीं है। उन्होंने मजीद जो है वो तफ्तीशी अफसरान को हदायत जारी की कि शहरियों को बर वक्त इंसाफ फराहम करें। और उनका मजीद कहना था कि जो मेरे दफ्तर के दरवाजे हैं वो भी शहरियों के लिए हर वक्त खुले हैं। कोई भी शहरी किसी भी वक्त किसी भी शिकायत के मतलब, तफ्तीशी के मतलब या किसी और शिकायत के मतलब मेरे दफ्तर आ सकता है। उनका कहना है कि शहरियों की मुकम्मल सुनवाई होगी और नाक़िस तफ्तीश करने वाले जो तफ्तीशी अफसरान हैं उनके खिलाफ कार्रवाई भी अमल में लाई जाएगी। कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। अपडेट करने के लिए बहुत शुक्रिया। खबर यह है कि डेयरी एशिया एक्सपो 2023 की इख्तितामी तकरीब सूबाई वज़ीर लाइव स्टॉक इब्राहिम हसन मुराद की शिरकत। सूबाई वज़ीर ने 100 से ज़ायद मुख्तलिफ स्टॉल्स का मुआयना किया। डेयरी और लाइव स्टॉक हमारी देही आबादी का अहम जुज़ है। एक्सपो नुमाइश सबको एक प्लेटफॉर्म मुहैया कर रही है। मज़ीद तफसीलात के लिए बात करेंगे मोहम्मद अली से। जी अली, बताइए। जी, ये एक्सपो में जो 2023 के इख्तितामी तकरीब के अंदर सूबाई वज़ीर लाइव स्टॉक इब्राहिम हसन मुराद की शिरकत थी। उन्होंने तमाम स्टॉल्स का मुआयना किया। इसके अलावा लोगों से बातचीत की ताकि लोगों के डेयरी प्रोडक्ट्स की जानिब से रुझान का पता चल सके कि क्या मुश्किलात हैं। इस हवाले से ऑर्गेनाइजर हाफिज वसीम की जानिब से सूबाई वज़ीर को ब्रीफिंग दी गई। 2 रोज़ डेयरी एशिया एक्सपो में 50,000 से ज़ायद अफराद ने शिरकत की। फीडिंग, ब्रीडिंग, मशीनरी, आलात, अद्वियात और दीगर शोबों के स्टॉल्स लगाए गए। और वज़ीर जो उन लाइफ स्टॉक, उनका ये कहना था कि डेयरी फार्म्स और लाइफ स्टॉक फार्म की मुख्तलिफ एसोसिएशन जो उनकी है वो भी यहाँ पे मौजूद है। वेटरनरी डॉक्टरों की तंजीमों की मावन भी ब्रीफिंग में मौजूद रही। डेयरी एशिया एक्सपो जैसी नुमाइश का तमाम डेयरी इंडस्ट्री में जिद्दत और तरक्की लाने में मददगार साबित होगा। जबकि बिलशुबा डेयरी और लाइफ स्टॉक पाकिस्तान का बहुत अहम सेक्टर है। जी
ٹھیک ہے محمد علی اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ۔ شہر کی فضا پر ایک بار پھر گرد و غبار کے بادلوں کا قبضہ، فضائی آلودگی کے اعتبار سے لاہور دنیا میں دوسرے نمبر پر آ گیا۔ شہر کا اوسط ایئر کوالٹی انڈیکس 428 تک پہنچ گیا۔ حکومت پنجاب نے ہفتے کے روز تمام تعلیمی ادارے اور دفاتر بند کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ شہر میں مصنوعی بارش برسانے کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ رپورٹ کریں گی سامیہ سعید۔ شہر میں اسموک کے پکے ڈیرے، سورج بھی دھندلا ہو گیا۔ اسموک کی شرح میں دن بدن اضافہ، سمارٹ لاک ڈاؤن، اسموک ایمرجنسی سب ناکام۔ فضائی آلودگی کے اعتبار سے لاہور دنیا میں دوسرے نمبر پر آ گیا۔ شہر میں اسموک کی اوسط شرح 428 تک جا پہنچی۔ مال روڈ کے علاقے کا ایئر کوالٹی انڈیکس 414 ریکارڈ۔ شہر میں بڑھتی اسموک کی روک تھام کے لیے حکومت پنجاب نے اہم فیصلے کر لیے۔ ہفتے کے روز تعلیمی ادارے، سرکاری اور نجی دفاتر بند رہیں گے۔ ہفتے کے روز مارکیٹیں دوپہر 3 بجے کے بعد کھولنے کا فیصلہ ہوا۔ اسموک کی روک تھام کے لیے لاہور میں مصنوعی بارش بھی کروائی جائے گی۔ پنجاب میں پہلی بار انوائرمنٹل لیب بنانے پر بھی کام کیا جائے گا۔ لاہور میں 12 مقامات پر اسموک ایئر فلٹر آئونائز یونٹس لگائے جائیں گے۔ طبی ماہرین کا کہنا ہے جب تک آلودگی پھیلانے والے عناصر کو کنٹرول نہیں کیا جائے گا، فضائی آلودگی بڑھتی رہے گی۔ کیمرہ مین فیصل رحمان کے ساتھ سامیہ سعید، لاہور نیوز۔ خبر یہ ہے کہ اسموک پر قابو پانے کے لیے پنجاب حکومت کے اقدامات، نگران صوبائی وزیر پرائمری ہیلتھ ڈاکٹر جمال ناصر کی میڈیا کے نمائندوں کو بریفنگ۔ اسموک سے متعلق سانس، گلے کی بیماریوں اور دیگر الرجیز کے مریضوں کی تعداد میں اضافہ ہو رہا ہے۔ نگران حکومت نے اسموک پر قابو پانے کے لیے لانگ ٹرم اقدامات شروع کر دیے ہیں۔ اسموک الرجی کے علاج کے لیے اسپتالوں میں ضروری دوائیں وافر مقدار میں مہیا کر دی گئی ہیں۔ پہلی ماحولیاتی لیبارٹری قائم کرنے کے لیے جلد ہی کام شروع کیا جائے گا۔ ہمارے پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کا تعلق ہے تو ہم نے تمام ہاسپٹلس کے اندر، کیونکہ اسموک کی وجہ سے الرجی کی بڑی بیماریاں ہو جاتی ہیں، خاص طور پہ اسموک کی وجہ سے سانس کی بیماریاں ہوتی ہیں، آپ کی ناک کی چھینکیں بہت آنی شروع ہو جاتی ہیں، آنکھوں میں آنسو آنا شروع ہو جاتے ہیں، جانوروں پہ اثر ہوتا ہے، پودوں پہ اثر ہوتا ہے، فروٹ پہ اثر ہوتا ہے۔ تو ہم نے کوشش کی ہے کہ ایک تو یہ کہ تمام ہمارے جتنے ہاسپٹل ہیں ہم آدمیات کی فراہمی کریں، خاص طور پہ آکسیجن کی، تاکہ کم از کم کوئی مریض ہماری وجہ سے جو ہے اگر کسی کی جان جاتی ہے، دوائی نہ ہونی ہے، تو یہ ہمارا حساب کتاب ہوگا۔ ہم نے ایک کمیٹی بنائی ہے جو اس پہ کام کر رہی ہے کہ ہم کسی طرح جو آئونائزیشن فلٹر ہیں جو کہ ہوا میں نمی پیدا کرتے ہیں اور اس طرح فوگ کو جو ہے کمی میں اسموگ میں ہیلپ کرتے ہیں، تو اس پہ بھی کام ہو رہا ہے۔ اس کے علاوہ ہم نے انوائرمنٹل لیب پہ کام شروع کر دیا کہ اس وقت تک پنجاب میں کوئی انوائرمنٹل لیب نہیں تھی، تو ہم انوائرمنٹل لیب بنا رہے ہیں جس سے ہمیں یہ پتہ چلے گا کہ یہ جو ایئر کی پالوشن ہے اس میں کون کون سی جو اجزاء ہیں اور کیسے ہیں، اس پہ بھی کام ہو رہا ہے۔ تمام کام حکومت پنجاب کر رہی ہے اور امید ہے کہ آپ کے تعاون کے ساتھ، کیونکہ اکیلے حکومت کچھ نہیں کر سکتی۔ دانیال سلیم گیلانی کو سیکرٹری انفارمیشن اینڈ کلچر پنجاب تعینات کر دیا گیا۔ محکمہ سروسز اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ کی جانب سے نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا۔ دانیال سلیم گیلانی وفاق سمیت مختلف ممالک میں اہم عہدوں پر فائز رہ چکے ہیں۔ دانیال سلیم گیلانی کا تعلق انفارمیشن گروپ سے ہے، تو آپ کو اپڈیٹ کیا جا رہا ہے دانیال سلیم گیلانی کو سیکرٹری انفارمیشن اینڈ کلچر پنجاب تعینات کر دیا گیا۔ محکمہ سروسز اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ کی جانب سے اس حوالے سے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ دانیال سلیم گیلانی وفاق سمیت مختلف ممالک میں اہم عہدوں پر فائز رہ چکے ہیں۔ دانیال سلیم گیلانی کا تعلق انفارمیشن گروپ سے ہے، جبکہ دانیال سلیم گیلانی کو سیکرٹری انفارمیشن اینڈ کلچر پنجاب تعینات کر دیا گیا۔ اس حوالے سے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ دانیال سلیم گیلانی وفاق سمیت مختلف ممالک میں اہم عہدوں پر فائز بھی رہ چکے ہیں۔ آپ کو بتا رہے ہیں دانیال سلیم گیلانی کو سیکرٹری انفارمیشن اینڈ کلچر پنجاب تعینات کر دیا گیا ہے۔ محکمہ سروسز اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ کی جانب سے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ دانیال سلیم گیلانی وفاق سمیت مختلف ممالک میں اہم عہدوں پر فائز رہ چکے ہیں۔ دانیال سلیم گیلانی کا تعلق انفارمیشن گروپ سے ہے اور دانیال سلیم گیلانی کو سیکرٹری انفارمیشن اینڈ کلچر پنجاب تعینات کر دیا گیا ہے۔ اسی پر بات کریں گے، ڈپٹی بیورو چیف حسن رضا ہمارے ساتھ ہیں۔ حسن بتائیے گا، اہم تعیناتی کر دی گئی ہے۔ بالکل، نگران پنجاب حکومت کی جانب سے دانیال سلیم گیلانی کو سیکرٹری انفارمیشن اینڈ کلچر پنجاب کے عہدے پر تعینات کر دیا ہے۔ اس حوالے سے الیکشن کمیشن کی منظوری اور نگران چیف منسٹر پنجاب کی منظوری کے بعد محکمہ سروسز اینڈ جنرل ایڈمنسٹریشن ڈپارٹمنٹ کی جانب سے باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ دانیال سلیم گیلانی وفاق سمیت
مختلف ممالک میں اہم عہدوں پر فائز رہ چکے ہیں۔ دانیال سلیم گیلانی کا تعلق انفارمیشن گروپ سے ہے اور دانیال سلیم گیلانی وزیر اعظم ہاؤس میں بطور ڈائریکٹر انفارمیشن اینڈ میڈیا کام کر چکے ہیں۔ ان کی خدمات کو دیکھتے ہوئے، ان کی قابلیت کو دیکھتے ہوئے، ان کے مینجمنٹ کی معاملات کو دیکھتے ہوئے نگران پنجاب حکومت کی جانب سے وفاقی اسٹیبلشمنٹ ڈویژن سے درخواست کی گئی تھی کہ دانیال سلیم گیلانی کی خدمات دی جائے، جس کے بعد انہوں نے ان کی خدمات لینے کے بعد الیکشن کمیشن سے منظوری لینے کے بعد باقاعدہ سیکٹری انفارمیشن اینڈ کلچر پنجاب کے عہدے پر تعینات کر دیا ہے۔ تعینات کر دیا گیا ہے۔ حسن تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ ڈیفنس میں ایک ہی خاندان کے 6 افراد کی ہلاکت کا یہ معاملہ ہے۔ ملزم کے بون ٹیسٹ نہ کروانے پر انچارج انویسٹیگیشن ڈیفنس سی اور تفتیشی افسر کو معطل کر دیا گیا۔ ڈی آئی جی انویسٹیگیشن عمران کشور کی میڈیا سے گفتگو، ان کا کہنا تھا کہ ملزم کے ساتھیوں کو شامل تفتیش کرنے کے لیے ملزم کا ریمانڈ مانگا جائے گا۔ جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے تفتیش کر رہی ہیں۔ ملزم نے گاڑی کو فالو کر کے دوسری گاڑی کو ہٹ کیا۔ تفتیش کے بعد 302 اور 7 ATA کی دفعات لگائیں گے۔ میں ایک تو بڑا سیڈ انسیڈنٹ تھا، اس پہ ہم نے بڑی محنت کر کے اس کی ہر اینگل سے انویسٹیگیشن سٹارٹ کی، تو اس میں ہمیں ریویل ہوا کہ اس انسیڈنٹ سے پہلے اسی گاڑی کے ساتھ ایک سکفل ہوئی اور اس سکفل کے بعد اس گاڑی نے فالو کر کے اس بچے نے اور اس کے ساتھ اور بھی کچھ نامعلوم موجود تھے افراد جو اکیوز تھے، انہوں نے اس کو فالو کر کے دوبارہ گاڑی کو ہٹ کیا۔ پروبیبلی اس نے یعنی پیچھے جو سکفل ہوئی ہے اور یہ ڈیلیبریٹ انٹینشن جو تھا اس میں ہمیں ایلیمنٹ اور ایویڈنس جب ملا تو اس کی بنیاد پہ ہم نے 302 سیکشن ایڈ کی اور چونکہ 6 افراد کی ڈیتھ ہوئی اور اس کی وجہ سے پھر 7 ATA بھی اٹریکٹ ہوتی تھی، ہم نے 7 ATA اس پہ ایڈ کی اور اس کی تفتیش جو ہے وہ ایک DSP کے سپرد کی۔ اب DSP اور تمام سینئر آفیسرز جو ہیں وہ اس میں انوالو ہیں، اس کو ہر اینگل سے ہم تمام CCTV فوٹیجز بھی دیکھ رہے ہیں، پریویس انسیڈنٹس بھی دیکھ رہے ہیں اور اس کو فالو کر کے بیک ٹریکنگ اور فارورڈ ٹریکنگ کر کے کمپلیٹ ہم اس گاڑی کی انویسٹیگیشن کر رہے ہیں کہ کس طرح سے انسیڈنٹس ہوا۔ اور ابھی آپ ملاحظہ کر سکیں گے نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے شادرہ فلائی اوور کا افتتاح کر دیا ہے۔ DSNG اور واضح طور پر اس حوالے مناظر بھی آپ دیکھیں گے، ابھی آپ مناظر دیکھ سکیں گے۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے شادرہ فلائی اوور کا افتتاح کیا ہے اور اس حوالے سے تقریب سے خطاب کر رہے ہیں۔ اور سب سے بڑی بند روڈ کی جو رنگ روڈ بن رہی ہے اس کے بعد اس پورے علاقے کی شکل چینج ہو جائے گی۔ یہ گلبرگ سے کم کا علاقہ نہیں رہے گا، یہ بھی گلبرگ جیسا علاقہ ہوگا۔ ایک چیز ایک شادرہ والے مجھے تھوڑے دن پہلے ملے، انہوں نے کہا جی برج تو بن جائے گا لیکن ہماری مٹی تو اس طرح کی اس طرح رہے گی۔ DGPHA یہاں پہ موجود ہیں، انشاءاللہ تعالی سیکٹری ہاؤسنگ یہاں موجود ہیں۔ ہمارا یہ وعدہ ہے آپ سے کہ یہ 8-10 دن کا اس کا سائڈوں کا کام رہ گیا ہے وہ ہم ختم کر کے آپ کی یہ مٹی یہاں پہ ختم کر کے اسی طرح پودے اور پھول لگیں گے جس طرح گلبرگ میں یا کسی اور لاہور کے پوش علاقے میں لگتے ہیں۔ تو یہ شادرہ جو ہے ہم کسی بھی صورت میں کسی بھی طریقے سے ہم کم نہیں رہنے دیں گے بلکہ اس سے بہتر کریں گے۔ آخر میں وہ تمام لوگ جنہوں نے یہ 10 ماہ کا کام 6 مہینے سے بھی کم عرصے میں مکمل کیا، جس میں کانٹریکٹر ہیں میکسن، جس میں منسٹرز ہیں، جس میں LDA کے DG ہیں، LDA کی پوری ٹیم ہے، جس میں لاہور ایڈمنسٹریشن کی پوری ٹیم ہے، جس میں لاہور پولیس کی ٹیم ہے جو ٹریفک سے لے کے ہمارے ایشوز کو سالو کرواتی رہی، جس میں میڈیا کے لوگ ہیں جو تقریباً 10, 15, 20 دفعہ ہمارے ساتھ یہاں پہ وزٹ پہ آتے رہے، ہو سکتا ہے اس سے زیادہ ہی آئے ہوں۔ تو تمام لوگ جو اس میں حصہ ڈالتے رہے اور نیسپاک جس نے کوالٹی کو انشور کیا ہے اور کرنا ہے جب تک یہ کام پورا 100% ختم نہیں ہو جاتا، تو وہ تمام لوگ اس آج کے دن کے مبارکباد کے مستحق بھی ہیں اور اس خوشی میں شامل ہیں جنہوں نے اپنا حصہ ڈالا۔ اور آپ یقین مانیں کہ چاہے دن تھا یا رات تھی، یہ جتنے لوگوں کے نام لیے یہ ٹیم جو ہے وہ دن رات اس پروجیکٹ پہ کام کرتی رہی ہے اور اسی کی وجہ سے یہ پروجیکٹ تقریباً آدھے ٹائم میں مکمل ہوا ہے اور اللہ تعالیٰ نے چاہا تو یہ اگلے 10-12 دن میں اس کے سائڈوں کا کام مکمل ہو جائے گا۔ 15 دسمبر کو یہ امامیہ کالونی والا برج بھی ہوپفلی ٹریفک کے لیے کھل جائے گا انشاءاللہ، اور 60 ڈیز میں دوبارہ سے جس طرح میں کہوں میکسن جو ہے ہمیں راوی کا برج جو ہے وہ کمپلیٹ کر کے دے گی جو انہوں نے وعدہ کیا ہے انشاءاللہ۔ تو
تو سب کے لیے بہت ساری نیک خواہشات. ونس اگین بہت بہت شکریہ, اور انشاءاللہ تعالیٰ خاص طور پہ شادرہ کی پبلک کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ یہ شام کو رات کو ابھی گھنٹے تک ٹریفک کے لیے کھل جائے گا. بہت شکریہ, تھینک یو. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب شادرہ فلائی اوور کی افتتاحی تقریب سے خطاب کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ اقدامات جاری رہیں گے. لاہور کی بہتری کے حوالے سے نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے شادرہ فلائی اوور کا یہ افتتاح کیا ہے اور تقریب سے خطاب کیا. کہا کہ شادرہ فلائی اوور سے روزانہ 3 لاکھ گاڑیاں گزریں گی. وزیر اعلیٰ پنجاب نے اس افتتاح کی تقریب سے خطاب کیا ہے اور کہا کہ روزانہ اس فلائی اوور سے کئی گاڑیاں مستفید ہو سکیں گی.